आज के जो हार हैं और आज का जो माहौल है, ये मेरा घर है। अंजुमन ताजरान जिला मानसरा के अंदर कश्मीरी बाजार मेरा घर। कश्मीरी बाजार के ताजर अल्हम्दुलिल्लाह जिला मानसरा के अंदर पहले भी कि सियासत यहाँ से ही शुरू होती थी और यहाँ पर ही खत्म होगी इंशाअल्लाह। और उन लोगों की सियासत आज यहाँ पर खत्म हो चुकी है। तो लोग हमें बाहर से आकर यहाँ पर लड़ाते थे और वो हम पे आके अपनी हुकूमत करते थे, तुम सदर हो, तुमको कहते थे दूसरे को तुम सदर हो, और खुद वो हमें आपस में लड़ाकर खुद चले जाते। आज उनको ये मैसेज देना मैं चाह रहा हूँ कि देख लें, कश्मीरी बाजार एक पेज पर है और इंशाअल्लाह ये रहेगा। आपकी अब यहाँ पे दाल नहीं गलेगी। ये कैबिनेट 3 साल के लिए आई है और कश्मीरी बाजार के अंदर 3 साल से पहले आकर किसी ने बदमाशी करने की कोशिश की तो इंशाअल्लाह हम उसको यहाँ से वापस जाने नहीं देंगे। कि हम इज्जतदार लोग हैं, हमारे घर जो आए हम उसको इज्जत देते हैं, जो हमारे घर से जाए हम उसको इज्जत से अलविदा करते हैं। तो इसलिए आपको मैं कहता हूं कि आप ये हमेशा हमारी वीडियो देखा करें और ये गिना करें कि हार किसने और किसने डाले। मानसेरा में अंजुमन ताजरान वार्ड नंबर 5 कश्मीरी बाजार के सदर और दीगर काबीना का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। कश्मीरी बाजार के साबिक सदर यासिर सलीम को एक बार फिर बिला मुकाबला सदर मुंतखब कर दिया गया। मरकजी सदर अंजुमन ताजरान जिला मानसेरा मलक शकील अवान और दीगर की जानिब से तमाम ओहदेदारान का नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। मरकजी सदर अंजुमन ताजरान मलक शकील अवान मलक साबर अवान चेयरमैन अब्दुल मालिक अवान की जानिब से आज कश्मीरी बाजार वार्ड नंबर 5 में भी सदर और दीगर काबीना का ऐलान कर दिया गया है। मरकजी सदर अंजुमन ताजरान मलक शकील अवान की जानिब से चंद दिनों में कई वार्ड्स के सुदूर और दीगर ओहदेदारों के नोटिफिकेशन जारी किए गए हैं, जबकि मजीद दीगर वार्ड्स के नोटिफिकेशन का सिलसिला भी जारी है। वार्ड नंबर 5 कश्मीरी बाजार में साबिक सदर यासिर सलीम को बिला मुकाबला सदर मुंतखब कर दिया गया है। उनके साथ ग्रुप ऑर्गेनाइजर नसीर उर्फ काका, सरपरस्त आला शेख जुबैर, चेयरमैन मलक शिराज, नायब चेयरमैन शेख आमिर, नायब सदर शिराज, इसी तरह दीगर ओहदेदारों में ताहिर मुगल, जावेद अब्बासी, साबर हुसैन, औरंगजेब उर्फ गोगा, सरदार नवीद, फैसल शहजाद, शहबाज खान, आबद अली, साजिद गुल सिराफ, अहमद मुगल, मोहम्मद महबूब, मोहम्मद बाबर, राशिद हुसैन और हाजी मोहम्मद जमील के नोटिफिकेशन जारी किए गए हैं। इस मौके पर खिताब करते हुए मलक शकील अवान, यासिर सलीम, साबर अवान, अजहर सिराफ और दीगर का कहना था कि इससे कबल बाहर से आने वाले हमें आपस में लड़ाते थे, मगर इस बार हम सब इकट्ठे हो गए हैं और इस बार जो बाहर से आया इसे वापस नहीं जाने देंगे। मुकर्रीन का यह भी कहना था कि मानसेरा के हर वार्ड में पूरी काबीना तैयार है। आहिस्ता आहिस्ता हर वार्ड के सदर और दीगर काबीना का नोटिफिकेशन जारी किया जाएगा। शकील अवान का इस मौके पर कहना था कि हम रोड बंद करने और एहतजाज करने वाले लोग नहीं, हम अपने ताजर भाइयों को इज्जत से इंतजामिया के साथ बिठाकर उनके मसाइल हल करने वाले लोग हैं। उनका कहना था कि इज्जतदार लोग हैं, अपने मेहमान को इज्जत देना जानते हैं और पगड़ी कुल्ला हमारी पहचान है और मेहमान चाहे कोई अफीसर हो या सियासतदान या कोई और, सबको इज्जत देते हैं। अगर मुखालिफिन को ये बात चुभती है तो ये काम हम जारी रखेंगे। उनका ये भी कहना था कि कोई किसी गलत फहमी में न रहे। 3 सालों के लिए नोटिफिकेशन कर रहे हैं और हर वार्ड में 3 सालों के लिए सदर और दीगर काबीना के लोग आ गए हैं। 3 साल बाद फिर देखेंगे। उनका मजीद कहना था कि ताजरों के मसाइल पहले भी हल किए हैं, आइंदा इससे बेहतर तरीके से ताजर भाइयों की खिदमत करेंगे। औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे दोस्तों भाइयों, आज के जो हार हैं और आज का जो माहौल है, ये मेरा घर है। अंजुमन ताजरान जिला मानसरा के अंदर कश्मीरी बाजार मेरा घर, और इस तरफ मेरे भाई बुजुर्ग, चाचा, ताया, मामा, ये सब मेरी फैमिली है। ये कोई बाहर के नहीं है। तो जहां भी मैं जाता हूं मैं हार निकाल देता था, लेकिन आज हार नहीं निकालूंगा, इसलिए कि मेरे भाइयों ने, मेरे चाचा ने, मेरे मामा ने, मेरे दोस्तों ने मुझे डाले हैं। तो खुदा की कसम, आज के जज्बात, आज के दिल इस तरह कह रहा है कि ये कश्मीरी बाजार जो पिछले 5 साल, 10 साल, 15 साल से बदरेशन थी। खालिद खान जरा यहाँ आए जी, जहीर खान, ये हमारे वो दोस्त है, मलिक साबिर साहब, शराज भाई, तारिक साहब, यासिर सलीम, ये अबीब चाचा, हम सब एक फूलों का गुलदस्ता है जी। नहीं भाई, आप भी आगे आ जाएं। असमान सलाउद्दीन की तरह, फैसल शहजाद भाई, मेरा वली भाई, ये सारे हम, शफात भाई इधर आगे आ जाए, ये शहजादा भाई की तरह जी, शहजाद सराफ साहब, गोगा भाई, जबरोज भाई, जबरोज टेलर, वो सबसे प्यारे भाई हैं मेरे, वो आगे आए। कदीर साहब, साजिद सराफ साहब, ये वो दोस्त हैं कि कश्मीरी बाजार के अंदर इससे पहले इलेक्शन भी होते रहे, इससे पहले मुकाबले भी होते रहे, हम ये सब आपस में मुकाबले करते थे। लेकिन ये वाहिद दफा है, अल्लाह का करम है
کہ آج کشمیری بازار اتحاد پورے ضلع کے اندر یہ بات بتانے جا رہا ہے کہ کشمیری بازار کے تاجر الحمدللہ ضلع مانسہرہ کے اندر پہلے بھی اس بات کو آپ مان لیں کہ سیاست یہاں سے شروع ہوتی تھی اور یہاں پہ ہی ختم ہوگی انشاءاللہ، اور ان لوگوں کی سیاست آج یہاں پر ختم ہو چکی ہے کہ جو لوگ ہمیں باہر سے آ کر یہاں پر لڑاتے تھے اور وہ ہم پہ آ کے اپنی حکومت کرتے تھے اور کہتے تھے کہ تم فلاں کو کہتے تھے تم صدر ہو، تم کو کہتے تھے دوسرے کو تم صدر ہو، اور خود وہ ہمیں آپس میں لڑا کر خود چلے جاتے اور ہم ایک دوسرے کے ساتھ لڑتے، اور رات کو 10 لوگ اس طرف بکسے اٹھائے ہم جاتے، 10 اس طرف جاتے، صدر باہر سے بنتے تھے۔ لیکن اس دفعہ انشاءاللہ وہ کام نہیں ہوگا۔ اللہ کے فضل و کرم سے کشمیری بازار کے تاجروں نے، کشمیری بازار کے ان باشعور بزرگوں نے یہ فیصلہ کیا کہ ہم دوسرے کسی کو نہیں مانتے، انشاءاللہ کشمیری بازار اپنے فیصلے خود کرے گا، اور اس نے ثابت کر دیا کہ یہ یاسر سلیم کو وارڈ نمبر 5 سے صدر منتخب کیا، اس کے ساتھ پوری ٹیم ہے۔ میں کہتا ہوں یہ 22 رکنی کشمیری بازار کی وہ کریم ٹیم ہے کہ جو انشاءاللہ پہلے جو کام رہ گئے تھے، خالد خان ہمارے بھائی 2 سال یہاں انہوں نے صدارت کی، انہوں نے اپنی استطاعت سے بڑھ کر بہت کام کیے۔ اللہ کے فضل کرم سے ہمارے چیئرمین صاحب شجاع بھائی نے بہت کام کیے، یہ بھی 2 سال صدر رہے۔ عبد المالک صاحب یہاں کے صدر رہے، انہوں نے 2 سال میں 3 سال میں بہت کام کیے۔ ظہیر خان نے 2 دفعہ یہاں کی صدارت کی الحمدللہ۔ کاکا بھائی ایسا کوئی شخص نہیں ہے کہ جو یہاں کا سب کا صدر نہ ہو، لیکن یہ ان کو لڑانے والے، ہم بھائیوں کو لڑانے والے وہ باہر سے آتے تھے۔ آج ان کو یہ میسج دینا میں چاہ رہا ہوں کہ دیکھ لیں کشمیری بازار ایک پیج پر ہے اور انشاءاللہ یہ رہے گا، آپ کی اب یہاں پہ دال نہیں گلے گی۔ اور انشاءاللہ آپ کو یہ بتا دوں یہ کیبنٹ 3 سال کے لیے آئی ہے، اور کشمیری بازار کے اندر 3 سال سے پہلے آ کر کسی نے بدعشت کرنے کی کوشش کی تو انشاءاللہ ہم اس کو یہاں سے واپس جانے نہیں دیں گے۔ میرے تاجروں، میرے بھائیوں، دوستوں، وقت لوگ آتے ہیں اور ہمیں گمراہ کر کے چلے جاتے ہیں۔ مجھے یہ بتایا جائے کہ اس کشمیری بازار کے اندر کروڑوں روپے کے فنڈ یہ بھائیوں نے لائے ہیں، آج ہم ایک ہو گئے تو انشاءاللہ اس کی کوئی گلی خراب نہیں رہے گی، چوکیدارہ نظام بہتر ہوگا، سٹریٹ لائٹ بہتر ہوگی، سیفٹی کے پروگرام بہتر ہوں گے انشاءاللہ۔ یہ بڑا مخصوص بازار ہے یہاں پہ۔ دیکھیں آپ کو میں بات بتاؤں، مانسہرہ کے ہم نے 17 وارڈ کیے ہیں، مختلف وارڈز ہیں، لیکن جو کشمیری بازار ہے یہ سب سے عظیم اور افضل وارڈ ہے۔ کیوں کہ یہاں پہ ہماری مائیں، بہنیں، بیٹیاں آتی ہیں، تو یہ جو تاجر ہوتے ہیں یہاں کے یہ بڑے کریم تاجر ہوتے ہیں، اس لیے کہ یہ فیمیل کو ہینڈل کرتے ہیں۔ فیمیل کو ہینڈل کرنا بہت مشکل کام ہوتا ہے، اور ہمارے جو بازار میں آئے وہ ہماری بہن، بیٹیاں اور ہماری مائیں ہوتی ہیں، ہم ان کو اس نگاہ سے دیکھتے ہیں۔ تو یہ جو تاجر ہوتے ہیں یہ یہاں پر ان کو اچھی طرح گائیڈ لائن دینا، ان کی سیکورٹی کرنا، ان کو عزت سے گھر واپس کرنا، یہ کشمیری بازار کے تاجروں کے اندر یہ ایبلٹی موجود ہے۔ تو اللہ کے کرم سے باقی باتیں ہوں گی جب 17 وارڈ مکمل ہوں گے، وہاں پہ ان کا حلف ہوگا، اور یہ آج کا جو نوٹیفیکیشن ہے یہ لیبر ڈپارٹمنٹ آف پاکستان کو جائے گا، اور وہاں سے ان کا نوٹیفیکیشن آئے گا۔ یہ رجسٹر انجمن تاجران ہے، یہاں پہ اب وہ ان رجسٹر والا کام نہیں چلے گا کہ کسی کو پکڑا صدر بنا دیا، کسی کو پکڑا وزیر اعظم بنا دیا گھر میں ہی بیٹھ کے، ایسا کام نہیں ہوگا۔ اور پھر کچھ چیزیں اور بھی ہیں، وہ آپ سب کو معلوم ہے کہ پچھلے دور میں تاجروں سے کیا کچھ لیا گیا اور کہاں کہاں جمع ہوا، تو وہ الیکشن بھی نہ ہوا اور وہ معاملات بھی کدھر گئے، اس کا حساب بھی انشاءاللہ یہ آپ کشمیری بازار ایک پیج پر ہو گئے تو آپ سے لیں گے اللہ کے کرم سے۔ تو بس انہی الفاظ کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہوں گا کہ کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں۔ بہت شکریہ سر۔ اور میرے ساتھ لاری اڈا سے جناب ٹھاکرا کے صدر شہریار بھائی کھڑے ہیں، ان کو میں اسلام پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے ٹھاکرا میں ٹوٹل 8-10 دن ہوئے، لیکن الحمدللہ 8-10 دنوں میں انہوں نے ٹھاکرا کے اندر وہ دھوم مچا کے رکھ دی ہے کہ پتہ چلتا ہے کہ کوئی ٹھاکرا کے اندر صدر بھی ہے۔ تو یہ ہمارا آج 5ویں وارڈ کا نوٹیفیکیشن تھا، 12 کے نوٹیفیکیشن ہمارے پاس تیار پڑے ہوئے ہیں۔ انشاءاللہ یہ ہماری ٹیم کو جس وقت بھی ٹائم ملا تو ہم کل پرسوں آئے روز ایوری ڈے ایک انشاءاللہ ہم نوٹیفیکیشن کر کے مکمل کریں گے، اور بہت جلد کمشنر ہزارہ، DIG ہزارہ،
स्पीकर के पीके असम्बली और जो दोस्त MNA MPA इंशाल्लाह उस प्रोग्राम में मौजूद होंगे। हमारी कोशिश होगी कि 2000 लोगों का प्रोग्राम किया जाए और बानी अंजुमन ताजरान हमारे इस प्रोग्राम को हैंडल करेंगे। और आप तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि जिस दिन इंशाल्लाह मालफ की तकरीब होगी तो कश्मीरी बाजार से 500 लोग हम अल्हम्दुलिल्लाह शुजात सराफ की क़यादत में, खालिद खान की क़यादत में, ज़हीर खान की क़यादत में, अब्दुल मालिक साहब की क़यादत में, ज़हूर भाई की क़यादत में, मलिक साबर साहब की क़यादत में, अबीब चाचा की क़यादत में, और सबसे जो इनको हेड करेगा हमारा यासिर सलीम। पता चलेगा कि ये 500 लोग सदर ये लेके आएगा। और इसको ये बता देना चाहता हूँ, ये आखिरी अल्फाज है कि आइंदा इस कश्मीरी बाजार के अंदर अगर सदर साहब आपने थोड़ी सी भी सुस्ती की, आपने कोई काम फिलफोर न किया और ताजरों की आपके खिलाफ अगर कंप्लेंट आई तो मैं यहाँ पे खड़ा होकर ये कहता हूं कि सबसे पहले आपको रिप्लेस करेंगे। क्यों? कि हमारा काम है, मिशन है काम करना। तो जो काम नहीं करेगा सबसे पहले हम एहतसाब अपने घर से करेंगे, ना किसी को करप्शन करने देंगे, ना खुद करेंगे। अल्लाह के करम से हमने जहां भी जाके नोटिफिकेशन दिया है, बोले कि 10 रुपए 5 रुपए किसी की चाय की एक कप पीना भी हम पे आराम है और ना आप किसी को दें। इंतजामिया हमारे भाई हैं, DCAC हमारे भाई है, जो काम भी होगा इंशाल्लाह हम आपके साथ जाएंगे, टेबल टॉक करके आपको हल करके देंगे। हम वो लोग नहीं हैं, ना रास्ते बंद करने वाले हैं, ना बदरेशन करने वाले हैं, ना लड़ाई झगड़े करने वाले हैं। हम वो लोग हैं, कोई भी काम होता है उसका देखें, आप सब यहां खड़े हैं, हमेशा हर मसले का हल बैठ के टेबल टॉक से होता है, ना कि लड़ाई और झगड़ों से होता है। तो आखिरी बात उन दोस्तों के लिए कि आज हार इसलिए ये नहीं उतारे कि ये मेरे दोस्तों ने, मेरे भाइयों ने, मेरे बुजुर्गों ने मुझे पहनाए हैं। तो इंशाअल्लाह आपको हमेशा ये पूरे जिला के अंदर हार और कुले नजर आते रहेंगे। क्योंकि हम इज्जतदार लोग हैं, हमारे घर जो आए हम उसको इज्जत देते हैं, जो हमारे घर से जाए हम उसको इज्जत से अलविदा करते हैं। तो इसलिए आपको मैं कहता हूं कि आप ये हमेशा हमारी वीडियो देखा करें और ये गिना करें कि हार किस पे और किस से डालें। बहुत शुक्रिया, अल्लाह हाफिज। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सारे तो पहले तो मैं नवी काबीना को मुबारकबाद देसा और इन्हों को तवक्को करसा कि ताजर बरादरी के मसाइल को पहली बुनियाद रख के सारे फहरिस्त रख के इसको हल करने की कोशिश करन, ना कि इसको कोई गफलत करन। अगर ये गफलत बरत सन तो इसका जड़ा है तो फिर जुर्मदार भी हो सन और उसका अजाला भी फिर कहना कहना चेयरमैन साहब कर सन, चेयरमैन शिराज साहब, ठीक है। और जिस तरह हाजी शुजात साहब ने फरमाया कि इतना इलेक्शन होने ते अक्सर दस्तो गरेबा होने ऐसी प्राय के दे नाल ये इलेक्शन का माहौल खत्म करके आपस में बरादराना एक इतफाक और इतिहाद का मुजाहरा करते हुए ये एक गुलदस्ते ने सुन कायम किए तो इंशाअल्लाह असीं निशाना बशाना चलसा और इन्होंने काम के इंशाअल्लाह दे हुक्म तो बस मैं नहीं अल्फाज नाल इन्होंने को मुबारकबाद आखते हुए तुसां को अलविदा करदा। नई काबीना को हमारी तरफ बड़ी बहुत ज्यादा बहुत ही दिल दिया था अगर आइयों नाल मुबारकबाद जी। तो जी बस बहुत शुक्रिया जी, बहुत शुक्रिया जी। तो उम्मीद करते हैं इंशाअल्लाह इसको पहले भी वार्ड नंबर 5 में बड़ी अच्छी पोजीशन रही है, दुकानदारां दी भी और नुमाइंदगान दी भी। नुमाइंदगान भी तावन करते रहे दुकानदारां नाल और दुकानदार भी तावन करते रहे। तो इंशाअल्लाह आइंदा भी असी यही तवक्को रखते हैं अपने नुमाइंदों को कि इंशाअल्लाह ये असन हर मसले का पेश रह सन, मसाइल को हल कर सन, जितनी भी मुश्किलात हैं इंशाअल्लाह उनका अजाला कर सन। तो अगर इन्हें सुनना कीता तो असी उनका मुआसवा भी कर सन इंशाअल्लाह। तो दूसरी गल है कि अस भरा हैं, असी दावे नाल ये गल आखते हैं रही असां नाल इंशाअल्लाह मिल के टुर सन और रास्ते मसाइल दे हल दे विच अपनी तमाम तर कोशिशों को बरोए कार लासन। ते तमाम साबका सदूर दा, तमाम मौजूदा सदूर दा, चेयरमैन साहब का सब तो शुक्रिया अदा करदा कि मोको मतलब चंद मिनट देते गल करने वास्ते। ये मेहरबानी है इन्हां दी, ये नवाजिश है। तो मैं सारे भरावां दा मशकूर हाँ जी। तो अल्लाह पाक सारे को जज़ाए खैर देवे तो असां को आपे भी इतफाक को इताअत देवे। सारे को पहले मैं अपने कश्मीरी बाजार के ताजरां शुक्रिया अदा करसा
ਜਿਹੜੀ ਮੁਹੱਬਤ ਔਰ ਜਿਹੜਾ ਖਲੂਸ ਹੁੰਦਾ 5-7 ਸਾਲ ਪਹਿਲੇ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਆ ਅੱਜ 5 ਸਾਲ ਕੋਲੋਂ ਬਾਅਦ ਵੀ ਉਹੀ ਪਿਆਰ ਮੁਹੱਬਤ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਬਰਕਰਾਰ ਹੈ। ਔਰ ਮੈਂ ਜਿਹੜੀ ਨਵੀਂ ਕਬੀਨਾ ਬਣੀ ਹੈ ਉਹਨਾਂ को ਮੁਬਾਰਕਬਾਦ ਪੇਸ਼ ਕਰਦਾ ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲੋਂ توقع رکھتا کہ انشاءاللہ اللہ دی مہربانی نال جو مسائل بھی ہوئے کشمیری بازار دے انشاءاللہ پہلی فصل جو حل کرسن اور میں ہوندا پنجاب چ بجوندا میں لا کوئی خدمت کی ہوئے کشمیری میں کوئی دکاندار بھی میں تک انشاءاللہ کوئی کام بھی ہو میں تابعدار ہے انشاءاللہ کوئی کام بھی ہو انشاءاللہ رات 12 بجے کال کرسو تو پھر بھی انشاءاللہ حضرت اللہ دی مہربانی نال السلام میں چیئرمین صاحب دا نہایت شکر گزار ہاں انہاں 2 منٹ مطلب بولنے واسطے بلایا ہے اللہ تعالیٰ انہاں کو اس طرح عزت دے کشمیری بازار استے بزرگاں سون بڑی جدوجہد کیتی ہے اللہ دا احسان ہے انہاں پراواں دی بھی کاوش نال اللہ سون اس کو بڑا عروج دیتا ہے اس واسطے کہ چونکہ موجودہ جڑی کابینہ بنی ہے اور سابقہ جڑے حالات واقعات آسن میں انہاں سارے مزین کو مبارکباد دینا اساں سارے اپنے جو بھی اختلافات سے پراواں دے مطلب ایک گھر وچ بھی برتن تکر جلدے اساں پراواں سن آکھے کہ اسی دست تو گرباں ہوندے اساں لیکن اللہ دے فضل نال آئندہ اسی سارے ایک ہی یعنی کہ مٹھی وچ ایک ہی جگہ وچ اللہ دے فضل نال اور کوئی گروپ نہیں سارے اسی پرا مطلب کوئی اساں وچ اس طرح صدر نہیں نائب صدر نہیں سارے ہی استے پراواں وچ جڑے جڑے بھی ہیں استے سرا دے پھول ہیں وہ صدر ہیں اور جس وقت بھی کوئی کام بھی ہوئے استے مرکزی صدر ہے مرکز دا شکیل بھائی اللہ تعالیٰ اس کو زندگی دے رہے اس نے اپنی استطاعت تو بڑھ کے خدا گواہ لوگوں کی خدمت کیتی ہے لوگ تو یہ کرتے ایسے جڑے سابقہ بعض نام نہاد صدر آسے خدا گواہ میں حقیقت آتا کوئی کسی کا کام آسا اگر اتو کوئی چیز ہٹانی ہے پول ہٹانا ہے 3000 روپے لگتا ہے جی دو جی 10,000 روپے محکمہ دیتا 20,000 روپے جب پایا ایک گل دوئی گل یہ ہے کہ اگر تھانے میں کوئی آدمی چلا گیا اس نے آیا جی 10,000 روپے دے ایسے چو کو 2,000 دیتا 8,000 روپے جب پایا لیکن اللہ دے فضل نال انہاں سونے کام نہیں کیتا لوگوں دی خدمت کیتی جتنی ان دی بساط تو بڑھ کے نہ کیتی ہے میں اندہ بھی جملہ کابینہ جڑی آسی زہیر خان ہے خالد خان ہے مطلب ہے کہ گوگا ہے دیگر شجاع بھائی ہیں مطلب ہے کہ شمس بھائی ہیں جتنی کابینہ بھی ہے اساں سارے مل جل کے لوگوں دی خدمت کیتی ہے اللہ دے فضل نال آئندہ بھی ایسے جڑے نوی کابینہ بنی ہیں استا مالی جانی ہر طرح دا انہاں نال تعاون ہو سی اور انشاءاللہ جڑا بھی جائز کام ہویا ناجائز کسی دا بھی نہ اسی صدر کو آتے ہیں نہ مرکزی صدر کو آتے جائز کام تساں دا ہر وقت ادھی راتی آکسو یہ کرنے واسطے تیار ہیں اسی طرح میں تساں سارے دا مشکور ہاں بڑی مہربانی الصلاۃ والسلام علیکہ یا رسول اللہ وعلی آلک و اصحابک یا حبیب اللہ اج اتھے جمع ہونے دا مقصد اور اتھے جمع کرنے پہ سب تو پہلے جس کا کردار ہے میں انتہائی عزتوں کے لائق خالد خان صاحب شجاع بھائی گوگا بھائی ظہور بھائی اور زہیر خان ملک شکیل صاحب عبد المالک چاچا اور اسد شمس بھائی باقی بھی شراز بھائی جتنے بھی اسد پران پہلی بار الحمدللہ کشمیری بازارہ بچ بہت ہی اچھا کام کیتا نے بہت ہی اچھا یعنی کہ جتنی تعریف کیتی جو ہے کٹ ہے اور انشاءاللہ امید کرتے ہیں کہ آئندہ بھی انشاءاللہ یہ جڑیاں ہستیاں ہیں اسی طرح سر جوڑ کے مل کے بیٹھ کے انشاءاللہ کشمیری بازارہ دا معاملات اسی طرح حل ہو سن تو میں انتہائی مشکور ہاں جی سارے بھراواں دا اللہ تبارک تعالیٰ کاکا نصیر بھائی اللہ سارے اتحاد اتفاق عطا فرماوے اور انشاءاللہ اسی سارے ایک ہاں اور ملک شکیل اساں دا مرکز دا صدر ہے اور اساں دے سرپرستن پچھے بیٹھے دن بڑھیرے ہستے پران اسی سارے نال انشاءاللہ خادم دی طرح ٹرساں ٹھیک ہے جی سب تو پہلے سارے پراواں دا میں مجھ بھی زیادہ مشکور ہاں کہ انہاں سون ماڑے ہوتا اعتماد کیتا اور موک اس قابل سمجھا کہ میں تساں پراواں دی خدمت کر رہا ماڑے پراو اے وقتی تے پھول نظر آنے اور اے پھولاں دی سہج نہیں ہے کنڈیاں دی سہج ہے اتھا نہ رات دیکھنی ہے نہ دیہڑ دیکھنی ہے اساں کی کہ اسی خدمت واسطے آئے ہیں نا اسی اتھا تساں سے صدر بننا نہ ہے اسی تساں دی خدمت کرنا کہاں ہیں اسی مسائل کو حل کرنا کہاں ہیں انشاءاللہ ماڑا تساں نال وعدہ ہے جس طرح پہلے اسی ٹورے ہیں کسی دی انشاءاللہ دکاندار اپنے دی حقوق تلفی ایسا نہیں ہونا دیتی اور انشاءاللہ اسی اس تو اگا بھی تاجرہ نال اپنے ان دے مسائل ہستے موڑے نال موڑا جوڑ کے کھلساں
ہر جائز کام واسطے انشاءاللہ حاضر ہاں ادھی راتی آواز مارسو انشاءاللہ حاضر ہاں کسی قسم دی کوئی خدمت تاجراں دے والے نال اس پہ اسی پیچھا نہ چھوڑ سا میں مڑی جتنی ٹیم کھلتی دی ہے سمیت مرکز دے پرا اسی سارے ایک گلدستہ تے مقصد اساں ساریاں دا ہے کہ اساں سن خدمت کرنی ہے لہٰذا میں اپنی اس پوری ٹیم کو مبارکباد دینا اور انہاں تاجر پراواں کو مبارکباد دینا کہ اج کام خوش اسلوبی نال طے ہو گیا اور اسی کوشش کرساں کہ دوستی توقعات ہوتا 110% پورا اترنے دی کوشش کراں اس تو پہلے بھی اور جتنی ٹیم ہے اپنا حاجی شجاعت صاحب شمس بھائی حاجی عبد المالک صاحب ملک شکیل صاحب ظہیر خان خالد بھائی اور جس طرح میں نام بول گئے جتنی ٹیم ہے اس تا ورک ہے ورک کیتا ہے اس بازار بچ تے اج اسی اس سٹیج تک پہنچے ہیں کہ اسی ایک فیصلہ کر کے نا لہذا یہ پوری ٹیم ہے ایک صدر نہیں سمجھو سارے صدر ہیں اسی تسی آپ بھی صدر ہو واسطے یہ تھا کوئی وہ نہیں یار صرف کم کرنا ہے مسئلہ حل ہونا چاہیے کسی بھی دکاندار کو کوئی مسئلہ ہے میں موجود نہ ہماری ٹیم موجود ہو سی ٹیم نہیں اس کی نائب موجود ہو سی ہر ویلے اسی حاضر ہیں کسی قسم کا کوئی مسئلہ پریشانی تاجرہ کو کسی والے نہ ہوئے اسی انشاءاللہ ہم وقت اس چوکے تیار ہیں اور بس اساں سے دعاواں دی گزارش ہے پیمان ایاک نعبد و ایاک نستعین مڑے تاجر پر آؤ میں تس کا شکر گزار ہاں خصوصاً میں ملک شکیل دا شکر گزار ہاں کہ جنہاں مو کو دوبارہ موقع دیتا ہے کشمیری بازار واسطے پہلے بھی میں عہدیدار بن کے صدر بن کے نہ ایک خادم بن کے اس بازار دی 10 سال میں خدمت کیتی ہے انشاءاللہ اور اس سے زیادہ بڑھ چڑھ کے کرساں بڑھ چڑھ کے کرساں اگر تساں تاجراں دا تعاون مڑے نالو ہویا یہ تاجراں کو جڑا عہدہ دیتے آج میں اس کا شکر گزار ہوں میں اور یہ جڑے صدر وغیرہ سے انجمن تاجران دے وارڈ نمبر 5 ہے نا اس نے بڑے میں ان دا ساتھ دے ساں اور ان دا نال تعاون کر ساں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اے اللہ پاک انجمن تاجران کشمیری بازار کو اتفاق اتحاد دے اے اللہ پاک انہاں تا فضل کر اے اللہ پاک جس طرح انہاں کو ملائی اے اللہ پاک انہاں کہہ جائے اتحاد دے تاں جی دنیا انہاں دے اتا خیر باقی کشمیری بازار دے جتنے بھی تاجر ہیں سارے بڑے باشعور ہیں اے اللہ پاک انہاں تا فضل و کرم کر اے اللہ پاک مرکز تا بھی اور جڑی تحصیل بنی ہے اس تا بھی اپنے فضل کر اس اپنے وارڈ تا فضل کر ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار آمین